अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान मुल्क के लिए खतरा है। फैसल वाडा ने कहा कि इमरान खान एक फितना है, इसे कुचलना होगा। पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगने जा रही है। नाज़रीन, ये कहना था, फिर वसीम बदामी ने फैसल वाडा की तबाहकुन चित्रोल कर दी। नाज़रीन, फैसल वाडा माफिया मांगते रहे मगर वसीम बदामी ने एक ना सुनी, सहाफ़ी होने का हक अदा कर दिया। आइए पहले ये ज़बरदस्त वीडियो देखने हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। दिनों में तो एग्जैक्टली जो आप कह रहे थे, जिसकी बाकायदा कॉन्ट्रडिक्शन भी आ रही थी, वो होता चला गया। पहले तो बिफोर एनी अदर क्वेश्चन अगर मैं पूछूं, इसकी मुझे वजह समझ में नहीं। आपके मुखालफिन आपकी किसी बात पे कहे कि ओ जी ऐसी बात कर रहे हैं, वो समझ में आती है बात। आपके मुखालफिन है, गवर्नमेंट के सीनियर लोग भी कह रहे थे कि नहीं जी अपनी तरफ से छक्के चौके मार रहे हैं, हमारी तरफ से पीटीआई के लिए ऐसा कोई सख्त पैगाम नहीं है। बात आपकी सही साबित हुई, तो लेकिन गवर्नमेंट क्या इसकी ओनरशिप नहीं ले रही थी या कि क्या था? बहुत शुक्रिया बदामी साहब। देखिए बदामी साहब, मैं तो आपको 2 साल से जो बातें बता रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी बातें ही ठीक निकल आ रही है। और मैं कोई बकरी तो हूँ नहीं, और मैं जमहूरी और दाएं बाएं और कन्नी कटा के तो बात नहीं करता। मैं तो जो बात करता हूँ हमेशा से मैं ठोक बजा के बात करता हूँ, स्ट्रेट बात करता हूँ। मुझे ड्रामेबाजी आती नहीं। वैसे भी जमहूरियत के ज़्यादा फैन नहीं है, ठीक है। हाँ, मैं तो बिल्कुल जिसको मैं जमहूरी समझता हूँ मैं उसी जमहूरियत के साथ हूँ। आपकी जमहूरियत की डेफिनेशन नाम कुछ और रखा आपने। ठीक है, एस्टैब्लिश डेमोक्रेसी, मैं तो उसका बंदा हूँ। अच्छा, एस्टैब्लिश्ड, ठीक। हाँ, तो मैं तो बड़ा क्लियर हूँ उसके अंदर। देखिए, पीडीएम 1 की हुकूमत फेल होती है और पीडीएम 2 की हुकूमत चल पड़ती है, तो क्या फ़र्क आया था? एक काबिल सिपह सलार ही आया ना बीच में। इसके अंदर बड़ी क्लैरिटी रखे ना आप। तो उस पर कोई रॉकेट साइंस की बात तो नहीं, कोई सवाल जवाब क्या मुश्किल मासूमाना करना चाह रहे हैं। मुस्कुराहट के अंदर आपको छुपे हुए शायद आप बहुत सारे सवाल कर भी ना सकें। मैं उतना आज़ाद नहीं हूँ ना जितने आप आज़ाद सेनेटर हैं। मैं तो एक गुलाम आदमी हूँ ना, समझ। तो आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट क्यों इस तरह खुल के बात नहीं करती? देखिए, इमरान साहब मेरे दोस्त हैं, मैं उनको कदर की निगाह से देखता हूँ। मैं भी शायद वो T20 का मैच टेस्ट मैच समझ के खेलते हैं, मैं T20 का मैच T5 कर देता हूँ मैं। तो फर्क है, वो ठीक है, एहतराम करते हैं एक दूसरे की सियासत। और फिर उनके वजीरों ने आगे बता दिया था, मुझे आगे क्या कहने की जरूरत है आगे। हाँ। आप उस दिन कह रहे थे कि कल मुलाकात नहीं होगी, अगले दिन चीफ मिनिस्टर साहब की मुलाकात लगी हुई थी, जुमेरात का दिन था। अब कल मंगल है, कल फिर मुलाकातें लगी हुई हैं, होंगी नहीं होंगी? ठीक है, पहले नाके पे इज्जत से रोक दिया जाएगा। अच्छा। और उम्मीद है कि जो चचा जान ने आके जिस जबान में इनको समझ में आती थी वो समझा दिया है। चचा जान अभी तो दुआ करें, पर चचा जान तक ही बात रहे। किसी दिन खुदा ना खासा अगर बड़े अब्बू आ गए पाकिस्तान के, तो फिर तो बाथरूम कम पड़ जाएंगे और लोग एक बाथरूम के अंदर 50 हज़ार आदमी होगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगी, किल्लत हो जाएगी। बिजनेस बड़ा अच्छा है, मैं आपको बता रहा हूँ। वैसे अगर आप बाथरूम ट्रिलियंस के हिसाब से बना दें, नहीं तो है नहीं, इसका भी इम्कान है। नहीं, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ। तो जो जबान से समझाना था और समझना था, देर है दुरुस्त अच्छी तरह समझ भी लिया। उस हिसाब से उनको पहले नाके पे अगर उन्होंने कोशिश की, वो आए पहले नाके से करेंगे, वो उम्मीद करता हूँ जैसे वापस चले जाएंगे। हील उड़त, बदमाशी, तोड़ फोड़, गुंडागर्दी किसी का बाप नहीं कर सकता। इसके अंदर बड़ी क्लैरिटी रखें, इसमें बिल्कुल लिभाम ना रखें, बिल्कुल सूतर, बिल्कुल स्ट्रेट। इसमें कोई अब टॉलरेंस की गुंजाइश नहीं है कि आप गाली दे रियासत को, आप फौजियों को, शहीदों को, सिपह सलार को, पाकिस्तान को, उसको नुकसान पहुँचाएं, आप हील उड़ा करें, आग लगा दें, मारदार कर दें, ये पॉसिबल नहीं। सो क्लैरिटी, इतनी ज़्यादा क्लैरिटी है। और वैसे उनका थोड़ी देर पहले बयान है पीटीआई के ऑफिशियल से कि हम कल जैसे हमेशा जाते हैं हर मंगल को, इस तरह कल भी जाएंगे। बहुत अच्छी बात। लेकिन आप कह रहे हैं पहले नाके पे रोक के वापस। अच्छी बात है ना, कि देर है दुरुस्त है, जबान यही समझनी थी तो ठीक है, समझ गए, अच्छी बात है, इसको वेलकम करें इस बात को। देखिए, आपके शो पे बताया गया कि बेनामी आपने जायदाद सुनी है, बेनामी ज़मीन सुनी है, बेनामी कारोबार सुना है, बेनामी आपने अब सेनेटर देखा और एक फटा हुआ माइक है जो लेके आका। देखिए, वो आज भी आया वैसे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पूरी पीटीआई माशाल्लाह, इसको क्या कहेंगे, कागज फटा है। हाँ, बस नहीं, लेकिन आज अब देखिए मैं पढ़ूंगा तो मसला है, आज फिर ऐसे ही लिखा हुआ है। इसमें लफ्ज़ हैं बाजारी, गंदी, गलीज, थड़े की ज़बान, गुंडों में बैठ के फ्रस्ट्रेशन निकालने वाला और गटरों की बदबू वाली ज़बान। ये आज की ट्वीट है। देखिए, पता नहीं, मैं नाम अनाउंस करता हूँ कि बॉर्डर ऑफ शो में आएंगे, वो एक प्रेसिडेंट जारी करते हैं, पता नहीं क्यों करते हैं। एक तो इसमें से अभी मैं आप भी सारी नहीं पढ़ा, मैं साइड में इसमें एक मैं आपको बताता हूँ। देखिए बताइए साहब, बड़ी क्लैरिटी है। गंदी, गलीज, थड़ा, बेनामी सेनेटर भी लिखा हुआ। देखिए दूसरी लाइन, देखिए, आपने टांगा सुना था, टांगे की सवारी सुनी थी, टांगे की शाही सवारी सुनी थी, टांगा सवार सुना था, टांगे को चलाने वाला सुना था, आपने टांगा पार्टी सुनी थी, कुत्ता पार्टी आपने कभी नहीं सुनी थी। लेकिन नहीं, मैं तो नहीं कर रहा, मैं तो इससे बिल्कुल डिस्कनेक्ट होकर माइंड कर जाते हैं वो, जबकि तो वैसे भी थोड़ा नहीं सर, वैसे तो अच्छा वो आपको बोलना शुरू कर देंगे कल को, मैं तो नहीं कह रहा, मैंने तो नाम ही चेंज कर दिया।
تاکہ کوئی مائنڈ ہی نہ کرے, اور وہ بھی مخصوص لوگوں کے لیے, پوری پارٹی میں ایسے کوئی بات نہیں کرتا میں نے آپ سے کہا کہ جس انفارمیشن سیکرٹری نے لکھا ٹامی وکاس نے, اس کو ہم بلا رہے ہیں. اب آپ ٹامی ہلفگر بھی ہے نا, اب کل وہ ہمارے پروگرام میں آئیں گے, وہ اس نام سے آپ کو مخاطب آئیں کریں گے گے, نہیں نا, میں منع کروں گا وہ یار یہ نہیں بولو ٹامی جو ہے وہ منع کر کے پی کے میں بھی چھپا ہوا ہے, وہ ٹامی چھپا ہوا ہے, ٹامی کی تلاش ہے. ٹامی کہیں پی کے میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے, وہاں کسے چھپنا ہے بھائی, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہوتے ہیں, ہری پور کے الیکشن کا حال دیکھا نا آپ نے, وہ پوچھا نا کہ پی ٹی آئی والوں سے کیا کیا بھائی آپ نے, آپ تو پیرا دے رہے تھے, سب کچھ دے رہے تھے, ٹھیک ہے. اسی طرح میں کلیئرٹی, میں پوری پارٹی کے اوپر کوئی ایسی بات نہیں کر رہا, پارٹی میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں, ٹامی وکاس, شیخ وکاس, یار وہ کل پروگرام میں آ کے آپ کو سر آپ کو کیا, آپ کو ٹامی ہلفگر کا نام نہیں سنا آپ نے, یار وہ ایک برانڈ ہے, تو پھر میں نے ٹامی کہا آپ کیوں کتے سے تسبیح دے رہے ہیں, میں تو نہیں کہہ رہا نا اسی کو بات, تاکہ کل کو وہ آپ کو نہ دیں. میری بات بھائی, وہ تو ان کا بس میرے پر چلتے چلتے تھے. مجھے ایک چیز بڑی اچھی آتی ہے, دیکھیں جو میرے پیٹھ پیچھے بات کرتا ہے, ٹھیک ہے, I'll be very honest, I don't give a flying, you know what, نہیں ہاں تو وہ ختم نا, مجھے تو I'm not bothered. اچھا مجھے اسی کی پرابلم نہیں. اسی طرح ایک اور ریاستی ڈیجیٹل دہشت گرد ہے, ٹامی نہیں کہتا, اس کو بڑا سائز ہے, شڑوا کہہ دیتا ہوں, ٹھیک ہے. ذیشان صاحب ہیں سینیٹر, جو سینیٹر نہیں رہیں گے, ان کی تلاش جاری ہے, ان کے کنیکشن بھی مل گئے ہیں, ٹھیک ہے. اور جس طرح آپ ایک ریاستی دہشت گرد ڈیجیٹل, وہ شاہ کی وفاداری میں فوجیوں کو کھلے عام گالیوں کے ساتھ اپنے شہیدوں کے سمیت ان کو جان سے مارنے کی بھی دھمکی دے رہے ہیں. تو میری تو بڑی کلیئرٹی ہے, یہ جو 9 مئی کے بھی سارے جو بزدل بھاگے ہوئے ہیں, بیٹا میں ڈرتا ورتا نہیں, دیکھیں بیٹا کس کو کون بتاتا ہے اور باپ کون مانتا ہے, وہ تو وقت بتائے گا. میں تو خود ایک منٹ, میں نے اس سے کبھی ڈسون نہیں کی اس بات کو. سیاسی باپ میرے سیاسی باپ تھے جب تک وہ وزیر اعظم تھے ملک کے, جب تک لاوارث جب لاوارثوں کے ہاتھ میں گئے, کیڑوں کے ہاتھ میں گئے, تو جیل کی کال کوٹری میں میں نے تو نہیں کہا کہ مجھے ایم این اے کا ووٹ مجھے پڑا تھا, میں نے تو کہا عمران خان صاحب کو پڑا تھا. میں قائم اس بات پہ, میں نے ہر سیاسی چیز جو سیکھی ہے وہ عمران خان صاحب سے سیکھی, مجھے یاد ہے, وہ بھول گئے ہیں. یاد رکھے کرنل جنرل عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر تھے تو کیا کہتے تھے, مشرف سے لے کے باجوہ ڈیموکریٹک, باجوہ صاحب یہ, فیض یہ, اور فوج آپ کی گھر کی باتیں بک کر سکتی ہے, آپ کے کمرے کی بھائی آ کے بک کر سکتی ہے, آپ کی ویڈیو بنا سکتی ہے. تو سب یہ باتیں خان صاحب نے سکھائی تھی. مشرف کو ووٹ میں نے تو نہیں دیا تھا, یہ سب خان صاحب کا بیان نہیں تھا. خان صاحب اپنی وجوہات کی طرح ان کو صلاحیت ایکسٹینشن دینے کو تیار ہو گئے تھے باجوہ صاحب کو. آپ بھولے تو نا, وہ کلپ اسٹاک ہے, ٹھیک ہے. تو میں نے تو کوئی غلط بات نہیں کی. آج کل کون ہے آپ کا سیاسی, دیکھیں میں اپنے جھنڈے, اپنے ملک اور اپنی ریاست کے ساتھ آج سے نہیں, ڈے 1 سے کھڑا ہوں. آپ کو یہ بڑی کلیئرٹی سے پتہ ہے. آج کل کوئی شخصیت نہیں آپ کے سیاسی. دیکھیں ہمارے استادوں میں بہت سارے بزرگ ہیں, بڑے ہیں, ان کی کرتے ہیں عزت, لیکن میں نے کوئی چیز اپنی چیز سے ہٹا نہیں ہوں. میں بدامی صاحب, میری تو بڑی کلیئرٹی ہے. دیکھیں مجھے کہا گیا کہ سیاسی باپ, میں نے کہا ہاں ہم نے پیار کیا اس کو, ہم نے اس کے لیے ہر چیز کی, اپنا پیسہ لگایا, اپنی قربانیاں دی, اثر رسول لگایا, راہ دینے کیے. علیم خان پنجاب دیکھتا تھا, میں سندھ دیکھتا تھا, جہانگیر ترین صاحب اسلام آباد دیکھتے تھے. ہماری آج بھی پیار میں دل سے ہماری کھڑی ہوئی گاڑیاں بھی بنی گالا میں, کوئی شمول کہ کسی نے بیچ نہ دی ہوں, کیونکہ ان کو بیچنے کی بہت عادت پڑ گئی تھی, ان کے ساتھ ذائچے اور تعویذ کھینچتے تھے, ٹھیک ہے. ہاں آپ کو یاد ہے, سب سے پیسہ یہ 3 آدمی تو تھے, علیم, جہانگیر ترین, میں سفر میں استعمال کرنے رکھ لو, وہ الگ ہے. ہمیں چاہیے نہیں, ہم نے اپنے پیار میں دی تھی. ہم وہ لوگ ہیں بدامی صاحب, میں کسی کا کریڈٹ نہیں لوں گا. 2016 میں ہمیں بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے, اور عمران خان صاحب کا ایک جلسہ آپ کو تھا, منسوب ہو رہا تھا. پارٹی نے فیصلہ کیا وہ جلسہ ہونا ہے. صحیح. ہمیں ایجنسیز نے کہا کہ جی بہت ایکسٹریم پوزیشن ہے, خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے. 2 آدمی, دیکھیں کسی کا کریڈٹ ہے, وہ آج یہاں نہیں بیٹھا, اس کو بھی اس کا کریڈٹ دیں. میں اور عمران اسماعیل ہیومن شیلڈ بنے خان کی. ہم سے وہ پھرا لکھوایا گیا ایجنسی میں کہ آپ اپنی ذمہ داری میں کام کریں. ہم خان صاحب کی ڈائس کے آگے کھڑے ہوئے کہ ہمیں ہو جائے کچھ, ان کو کچھ نہ ہو. تو ہم تو ان بزدلوں میں سے ہیں نہیں, ہم نے تو اون کیا, ہم نے دل سے اون کیا, پیار سے اون کیا. اور جب تک ہم تھے, وہ وزیر اعظم تھا, اس کو بہت ساری چیزیں روک کے ہم نے رکھی, زبردستی کراتے تھے, ضد کراتے تھے, اپنی منمانی کرتے تھے. آپ کو یاد ہوگا وزیر ہوتے ہوئے کیبنٹ کے اندر میں کھڑا ہوگا تو کسی کو مارنے, عمران خان صاحب گھسیٹ کے مجھے اندر لے گئے تھا. آپ کو یاد ہے خبریں چلی تھی, 6 سرخیاں بنی تھی. وہ اس وقت جو وزیرت سیاستدان تھے, اور ایک زبیر صاحب, محمد زبیر صاحب کی جیسے وہ چیف ایگزیکٹو تھے, وہ ملک چلانے کے لیے لوگ آئے تھے, ہاں ٹھیک ہے, اور وہ بٹا بنا دیا, ٹھیک ہے. انہوں نے رپورٹیں جنریٹ کی تھی خان صاحب کے لیے وداؤٹ سگنیچر کہ یہ سب تباہی ہو رہی ہے, فلانا ہو رہا ہے, ڈھماکہ. تو ہم نے تو کبھی خان صاحب کو یہ جو ڈسکریڈٹ اس وقت بھی ہونے نہیں دیا. جب ہمیں نکال بھی دیا
ٹھیک ہے, تب بھی ہم نے ان کے لیے تو کوئی بات نہیں کیا. 15 سال کی چیز ہے میرے پاس, 15 سال کی. 190 ملین پاؤنڈ تو بہت چھوٹا سا کیس ہے, ٹھیک ہے. کبھی زندگی باہر نہیں نکلیں گی, نہ مجھ سے مانگی نہ میں نے کبھی دینی ہے کسی کو, ٹھیک ہے. وہ مانو تیرے اچھے وقت کی چیز ہے عمران خان صاحب کی. آج نہیں آرڈرز جو میرے پاس تھے عمران خان صاحب کے, آج بیرون ملک آپ لوگ تو پیسے نہیں دیتے, کافی بھی نہیں پلاتے, بیرون ملک اس چیٹ کے عمران خان صاحب کے لاکھوں ڈالر مل رہے ہیں مجھے, لیکن میں تو کبھی نہیں دوں گا, میرے ساتھ دفن ہو جائے گی. اچھے وقت کی چیزیں, ہم تو بڑی پرنسپل لاکھوں ڈالر مل رہے ہیں, مجھے اس پہ حیرت نہیں ہے. بیرون ملک مل رہے ہیں, مجھے لگا اندرون ملک بڑے خریدار مل جائیں گے. انٹرنیشنل میڈیا آپ سے مانگتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ریاستی جھگڑا بنا دیا ہے عمران خان صاحب کے بیچ میں, یہ ریاستی جھگڑا نہیں ہے, یہ تو سوسائٹی اور پولیٹیکل پارٹیز کا جھگڑا ہے. عمران خان صاحب کی سیاست ہے, تمہاری سیاست کو ہم نہیں مانتے, ولگیرٹی, گندگی, غلاظت, ضلالت, وہ ہماری پالیسی نہیں مانتے, وہ گورنمنٹ کی پالیسی نہیں مانتے. اس کو آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیا, جو کہ یہ کیس نہیں ہے. نمبر 1. ٹھیک. نمبر 2 یہ کہ جو عمران خان صاحب کی سوشل میڈیا ٹیم ہے, وہ ان میں سے کئی لوگ ہیں جو بیرون ملک بھاگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, بھگوڑے ہیں. وہ اپنی بزرگ ماں باپ کو بھی یہاں چھوڑ کے تڑپتا ہوا چھوڑ گئے ہیں, جن کا والی وارث کوئی نہیں ہے ابھی. کیوں کر رہے ہیں وہ؟ عمران خان کی محبت نہیں کر رہے, ان کو بھی تو ویورز کے ڈالرز ملتے ہیں نا. یعنی پرو خان نیریٹو لوگ دیکھتے ہیں. دیکھیں بک رہا ہے نا مال, تو اس کا مطلب لوگ دیکھ رہے ہیں. ہاں نیچرلی جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہے وہ دیکتے ہیں, تو جب اس کو کلک کرتے ہیں جن کی تعداد ہے اچھی خاصی, اس کا ان کو پیسے ملتے ہیں. وہ میرے بھائی وہ سپورٹ کیوں ٹرن نہیں ہو رہی؟ حالانکہ کل تعداد آپ نے دیکھ لی نا, 4 ایم پی ایز وہیں اسی علاقے کے پیرامیٹر کے تھے جہاں یہ کل جلسہ ہوا. 5000 7000 8000 جو نمبر آپ دے رہے ہیں, کیپیسٹی اس کی اتنی تھی جگہ کی. پاپولیرٹی کا کیا کریں گے؟ نہ لسانی فسادات ہونے دیں گے. پٹھان بھی عزت دار ہے, بلوچ بھی عزت دار ہے, سندھی مہاجر جتنے قومیت رہتی سب ہے, سب فوج کے اندر نہیں ہے. لگا تو بات لسانیت کی طرف نہیں چلی جائے گی, پھر وہ نہیں کہیں گے کہ دیکھو اس لسانیت کو اپنی نمائندگی سے محروم کر دیا. دیکھیں بدامی صاحب, اس کو بڑی کلیئرٹی میں رکھیں. اس کو میں آپ کو آپ لکھ لیں, اگر کیا لکھیں؟ ڈسکوالیفیکیشن نااہلی, ٹھیک ہے سر, بین, گورنر راج, میں غداری, اچھا 9 مئی کے منطقی انجام تک کیسز, 9 مئی کے بھگوڑے جو بھاگے ہوئے بلوں میں, پیپر ختم ہو رہا ہے بھائی, بھگوڑے بھاگے ہوئے جن کی ہندوستان سے لنکیجز ہیں وہ, اور مزید جو کیسز چل رہے ہیں ان کا ریٹن آن دا وال, وہ سب منطقی انجام سب دے جا رہے ہیں. اب جس حساب سے جو چیز ہوگی, ایک ایکشن ہوگا, اس کا ریئیکشن آ جائے گا. نہیں, بربریت سے ڈبل ریئیکشن ہوگا, ایک کے بدلے میں 2. ٹھیک ہے جی. اب آپ ابھی کے پی کے اندر 2 اور سی ایم ہیں, 2 اور سی ایم ہیں. دیکھیں نا, میں نے آپ کو جو چیزیں لکھ کے دی نا ان کو آپ غور سے پڑھتے نہیں. نااہلی, بہن, گورنر راج, غداری, 9 مئی. اب مینا خان ہے, وہ بھی کینڈیڈیٹ ہیں, ٹھیک ہے. ایک کینڈیڈیٹ شاید خٹک بھی ہیں, وہ تیسرے نمبر پر آ گئے, ٹھیک ہے. تو اب آپ کو یہ سب چیزیں بڑی باریکی سے میں آج آپ کا شو کر رہا ہوں انشاءاللہ. اللہ نے پہلے صدر کیا, اللہ آگے بھی صدر کیا, یہ آپ دیکھیں گے. پھر جس حساب سے مومنٹم ہوگا, دیکھیں نا, کل دیکھیں یہ سب ایکشن کے اوپر جتنا, دیکھیں ہیل کی. اب یہ تو آپ نے دیکھ لیا کہ آپ ڈی چوک سے کے پی کے گورنر ہاؤس تک آ گئے. آج میرے دوست کنڈی نے جیسے میں نے کہا تھا جواب دیا, کل پھر وہ دے گا. اچھا, ہاں کل وہ پھر دے گا, ٹھیک ہے. اور عمران خان کو چھڑوانے سے لے کر اب عمران خان کو ملوانے تک پیچھے ہٹ گئے. یہ خود گوہر صاحب نے کہا ہے کہ ہم خان کو رہا کرو سے خان سے ملاقات کرو تک آ گئے. تحریک انصاف کی اسٹریٹجی 2 سال سے بتا رہا تھا کہ اس پورے خاکے کے اندر سب سے زیادہ تکلیف میں کون ہے, سب سے زیادہ پریشانی میں کون ہے, سب سے زیادہ مشکلات کس کو ہیں, کون بند گلی میں چلا گیا؟ عمران خان صاحب. اس اگریڈ. سب کا بینیفٹ کس کو ہے؟ ان کمپرومائز لیڈرز کو, یہ ایکٹرز کو, یہ کیڑوں کو, ٹھیک ہے, ان ایکٹرز کو, ٹھیک ہے. اب آپ ایکویشن دیکھیں, میں 1.5 سال سے کہا تھا, آپ کیا کہہ رہی ہے پارٹی؟ عمران خان کہہ رہے ہیں جو این ڈی یو گئے وہ میر صادق جعفر ہے. جو گوہر صاحب نے پریس کانفرنس کی اس کو کے پی کے گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہم نہیں اس کو مانتے, ٹھیک ہے. آج عمران خان -1 شروع ہو گئے. کیسے 4 گھنٹے پارلیمانی پی ٹی آئی کا اجلاس چلا, کل بھی چلے گا. اس میں آ گیا کہ ہم اب کوئی مس انڈرسٹینڈنگ تھی بابوؤں کی, وہ نہیں چاہتے, لوگ لڑوانا چاہتے ہیں, اور ایسی چیز ہم ریپیٹ نہیں کریں گے. تو آپ ڈسٹنس ہو گئے عمران خان کے بیان. پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے, آپ کی ٹی وی چلا رہا ہے بھائی, میں تو نہیں وہاں بیٹھا ہوتا. اس کے بعد پی ٹی آئی کے جو بانی کا جو ٹویٹ ہے اس میں کوئی نامور, کتے بلوں کی بات نہیں کر رہا, نامور, میں مثال دے رہا ہوں.
اچھا چلے नाज़रीन कराम, आपने फैसल वाडा साहब की गुफ्तगू सुनी. फैसल वाडा असल में स्टैब्लिशमेंट के तर्जमान हैं और फैसल वाडा साहब ने कहा कि अब पीटीआई के ऊपर पाबंदी भी लगने जा रही है और इमरान खान की बहनों की मुलाकात अब नहीं होगी. अगर इमरान खान की बहनों ने या आवाम ने एहतजाज करने की कोशिश की तो हम इमरान खान को किसी और जेल में मुंतकिल कर देंगे. नाज़रीन, ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान का अजीम लीडर इमरान खान जो है उसने पाकिस्तान के लिए इतना कुछ किया. पाकिस्तान के लिए उसने वर्ल्ड कप लिया, पाकिस्तान के लिए उसने दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया और अक़वाम मुत्तहिदा में उसने जो खिताब किया, उसने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिल में रहते हैं और जो उनके बारे में कोई गलत नाजेबा गुफ्तगू करता है वो हमारे दिल को चोट लगती है. नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि जो किसी की जंग है वो मैं अपने मुल्क में नहीं लेकर आऊँगा, क्योंकि हम किसी की जंग में अपने बच्चे क्यों शहीद करवाएं. नाज़रीन, जब ये इलेक्शन हुआ तो पीटीआई से बल्ला छीन लिया गया, पीटीआई से जो है निशान छीन लिया गया. उसके बावजूद भी पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को वोट दिया और 18 फरवरी को पीटीआई की अक्सरियत बन गई. मगर नाज़रीन, बदकिस्मती से नून लीग को दोबारा हम पर मुसलत कर दिया गया और इस जमात की इतनी जो सीटें नहीं थी मगर इसको इतनी सीटें दे दी गई. फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक और काम कर दिया कि जो मखसूस नशिस्तें थी वो भी उन्होंने नून लीग को दे दी और नून लीग की 2/3 अक्सरियत बन गई. नाज़रीन, पाकिस्तान की अदलिया का जो निज़ाम है वो सारा ख़राब हो गया. अब अदालतें फ़ैसला नहीं दे पा रही. ये पाकिस्तान के लिए नाज़रीन कोई अच्छी खबर नहीं है. पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम होना चाहिए, पाकिस्तान में जमहूर की हुकूमत होनी चाहिए, पाकिस्तान में आइन की हुकूमत होनी चाहिए और नाज़रीन हर शख्स को आइन के दायरे में रह कर ही काम करना चाहिए. पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो दुनिया की अजीम फ़ौज है और उसने भारत को दांत शिकन जो है शिकस्त दी है और इसको कौम हमेशा याद रखेगी. और कोई भी सियासी जमात हो वो अदारों के ख़िलाफ़ जो है ना नाजेबा गुफ्तगू ना करे और इदारों को भी चाहिए कि वो अपनी हदूद में रहकर काम करें. इसमें पाकिस्तान की भलाई है और पाकिस्तान तरक्की करेगा. पाकिस्तान जिंदाबाद. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें. आपकी मोहब्बत का शुक्रिया.